देखो मोहब्बत किसको कहते हैं दुनियास में ओस पुन म्यून तो चून वजूद ही कुनियास वजूद ही नहीं था तो रातों को एक बंदा उठ के अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है अल्लाहु मगफिरली उम्मती बुजुर्ग का नाम उस जवान का नाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है मौत का फरिश्ता आया जान लेने के लिए मौत का फरिश्ता आया जान लेने सुख काटने खतरा हर किसी के को जाना है यूं सुख काटने आओ एतन वनम एमस बुजुर्ग गंजस मैं आपके साथ आऊंगा لیکن پہلے تم میرے اللہ سے جس نے تم کو بھیجا ہے یمسن سوز گورد تمشنش دپوس میرے بعد میرے امت کے ساتھ کیا کرے گا اس جوان کا نام بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تمہارا وجود دنیا میں نہیں تھا لیکن تمہارے لیے اس محبوب نے اس کائنات کے دلالے نے جس کے لیے اگر میں بات کہوں غلط نہ ہوگی اگر وہ نہ ہوتا دنیا میں کچھ نہ ہوتا اگر وہ نہ آتا تو دنیا میں کچھ بھی نہ آتا اگر وہ نہ آتا تو آدم کو جنت میں لے جانے والا کوئی نہ ہوتا اگر وہ نہ ہوتا تو تمہیں خدا بھی سمجھانے والا کوئی نہ ہوتا اگر وہ نہ ہوتا تو دنیا میں تمہارے پاس جو انسانیت کی سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی تمہارے پاس نہیں ہوتی اگر وہ نہ ہوتا جو تمہارے پاس قرآن ہے یہ قرآن بھی تیرے پاس نہیں ہوتا اگر وہ نہ ہوتا تو دنیا میں جو تو عزت کی پگڑی پہن کے چلتا ہے یہ عزت کی پگڑی بھی تیرے سر پہ نہیں ہوتی اگر وہ نہ ہوتا تو دنیا میں تیرے پاس جو ماں باپ ہے یہ ماں باپ بھی تیرے پاس نہ ہوتے دنیا میں جو بھی چیز تجھے عزت کی نظر آ رہی ہے اگر وہ نہ ہوتا تو یہ عزت والی چیز بھی تمہارے لیے عزت کی چیز نہیں ہوتی اس کو کہتے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو تمہارے لیے رویا تاکہ یہ میرا جوان مجھ سے جڑ جاوے یہ میرا جوان کامیاب ہو جاوے تمہارے باپ کو تم سے اتنی محبت نہیں ہے نہ ہوگی جتنی تمہارے ساتھ اللہ کے نبی کی محبت تھی قسم خدا کی اس کو مت بلاؤ وہ تمہارے لیے ایک لازوال نعمت ہے جتنا اس نعمت کا شکر کرنا چاہو نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے بس اس محبوب مصطفیٰ کو دل میں بسا کے چل دو میں کہتا ہوں نا میں نے کہا ہم انسان ہیں صدقہ اللہ کا نبی کا ہے